अस्सलाम वालेकुम। सवाल ये हुआ है हमसे कि कुरान पाक में अल्लाह ने फरमाया इन दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, अल्लाह के नज़दीक सिर्फ एक ही दीन है इस्लाम। तो जब दुनिया के अंदर 4,000 से ज्यादा मज़ाहिब हैं, रिलीजन्स हैं, तो उसमें आप कैसे ये दावा कर सकते हैं कि सिर्फ इस्लाम ही दीन है? तो इसका जवाब ये है कि अगर इस आयत का माना आप हमारे साथ करें तो फिर तो इंशाल्लाह वही माना आप वहां पहुंच जाएंगे। और अगर इसका माना वो नहीं दूसरा कोई करेंगे तो फिर अलबत्ता एक उसमें उलझन आ जाती है। अब इस आयत में अल्लाह ने फरमाया कि इन दीन है इंदल्लाहिल इस्लाम, दीन अल्लाह के नजदीक। दीन और मजहब में थोड़ा फर्क, मजहब रिचुअल्स को कहते हैं और दीन जो है वो तर्ज हयात का नाम है। इंसान जो 24 घंटे की जिंदगी गुजारता है उसका नाम दीन है। तो अब असल में तो दीन दो ही है इंसानियत के लिए, एक अपनी और दूसरों की सलामती का है, और एक अपना और दूसरों के लिए मुसीबत और बदमनी का है। तो फिर इसमें यह है कि अपनी अपनी सोच के मुताबिक मुख्तलिफ तर्ज बनाते चले गए लोग। तो अब एक तो यह कि तर्ज जिंदगी का नाम इस्लाम है, तो दीन का मतलब है सोशल लाइफ, जो इंसान का तरीक़ेकार है जिंदगी का। और दूसरा जो इस्लाम है, इसका लफ्ज का माना भी जरूरी है। इसका माना असल में होता है अमन और पीस, यानी सलामती। तो ये इसका माना है। अब कुछ लोग इसका माना, जो मजहबी लोग हैं, वो इसका माना करते हैं कि इस्लाम का मतलब है सारे तस्लीम खम करना, या गर्दन निहादन, या किसी के अहकाम के सामने सर झुका देना। तो अब ये माना जो है इसके साथ हम एग्री नहीं करते, और उसकी वजह ये है कि इस्लाम का जो माना हम करते हैं वो नाउन से नाउन का मतलब करते हैं हम। यानी इस्लाम अगर अमन है तो उसको आप पीस या सलामती कह लें। लेकिन अगर आप इसका माना वर्ब के तौर पे करेंगे कि गर्दन झुका देना, तो फिर आपको पूरी बात करनी पड़ेगी कि गर्दन किसके सामने झुकाना। यानी खाली इस बात से तो कोई मफहूम ही नहीं होता कि गर्दन झुका देना, गर्दन निहादन, सर तस्लीम खम करना। फिर आपको ये कहना पड़ेगा असलम तो लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, कि अल्लाह के सामने गर्दन झुकाना। और उसमें फिर मजीद कम्प्लेक्सिटी ये है कि जब आप ये कहते हैं कि अल्लाह के सामने गर्दन झुकाना, तो होना तो ये चाहिए कि अल्लाह ने कुरान नाजिल फरमाया है, तो कुरान के सामने आप गर्दन झुका लें। लेकिन अब कुरान से जो जितने ब्रांड निकाल लिए हैं, तो अब यहाँ पे जब वो कोई भी मौलवी साहब कह रहा होता है कि आप अल्लाह के सामने गर्दन झुका दें, तो असल में अपने अपने लिए कह रहा होता है, मेरे और मेरे बुजुर्गों के सामने आप गर्दन झुकाने। यानी एक वो इस्लाम है जो देवबंदियों ने पेश किया है और या बरेलवियों ने पेश किया है, या इस किताब में है, इस किताब में, तो इसके सामने गर्दन झुका है, वो कहना ये चाहता है। तो हम इसका मतलब सिर्फ सलामती करते हैं। तो अब वो जो दुनिया के अंदर जो चूंकि जो इंसान है वो सलामती का तर्ज हयात इख्तियार करें, इसको हम कहते हैं इस्लाम। और अल्लाह ताला को यही तर्ज हयात पसंद है, वल्लाहु यदूकुम इला दारिस्सलाम। और यही इंसानियत के लिए होना चाहिए, सबको इस सलामती का सोचना चाहिए। ये हक रास्ता है। अच्छा, हक तक पहुंचने के रास्ते मुख्तलिफ हो सकते हैं, मफहूम भी मुख्तलिफ हो सकते हैं, लेकिन यह है कि सलामती अगर आपके पेश नज़र है तो वो मतलूब है, और वही दीन जो है ना इस्लाम होना चाहिए। अब इसमें यह है कि मुस्लिम, इस्लाम से फिर मुस्लिम निकला है वो जो सलामती चाहते हैं। तो हम ये समझते हैं कि हर बच्चा जो इंसान का पैदा होता है वो मुस्लिम ही पैदा होता है। इस्लाम की यानी इंसान की फितरत में सलामती है, इंसान की रूह अमन चाहती है। और इसके ज़हरी स्ट्रक्चर भी आप देखें ना, किसी जानवर के सींग हैं और किसी के जनाब डंक है, और क्या क्या, इंसान का बच्चा जो है वो इन मुजरतों से पाक पैदा होता है। यानी उसके ऊपर कोई इस तरह का ऐसा वो मसला नहीं है, मासूम सी चीज है, खुद भी सलामती चाहता है। और इसके अंदर वो भी नहीं होता, बेस्ट बेस्ट भी ये नहीं होता कि ये काला है, निग्रो है। वो कहते हैं ना कि बाद में इसके माँ बाप और माहौल की वजह से ये कभी सलामती के रास्ते पे चल पड़ता है, और कभी ये कुफर के यानी कि बदमनी के रास्ते पर चल पड़ता है। वरना पैदा होते वक्त हर बच्चा मुस्लिम ही होता है। हाँ, अलबत्ता ये है कि मुस्लिम की फिर ग्रेडेशंस भी हैं। जिस तरह ये आप लोग कहते हैं कि एक आदमी जो रियाकारी से नमाज पढ़ता है मुशरिक हो जाता है, रियाकारी से रोजा रखता है मुशरिक हो जाता है। तो मुशरिक की तो ग्रेडेशन है ना, ये वो वाला मुशरिक तो नहीं है जो बुतों के सामने वाला सजदा करता है, ये और मुशरिक है, वो और मुशरिक है। या जैसे ये कहा जाता है कि जो आदमी हज पे जाए तो उसकी, अगर वो आराम की हालत में हो तो बीवी उस पर हराम हो जाती है, बीवी के साथ सोबत करना हराम हो जाता है।
تو اب یہ وہ والا یعنی وہ ایسا تو نہیں ہے کہ وہ اپنی بیوی کے ساتھ اگر وہ آرام کی حالت میں صحبت کا تو پھر اس کو زنا کی کیٹیگری میں آپ لیں. تو جس طرح اور چیزوں کی گریڈیشن ہے ایسے مسلم کی بھی گریڈیشن ہے. ایک آدمی جو کسی بھی زمانے میں کسی بھی سماج میں کسی خطے میں رہ رہا ہو اور وہ اپنے لیے اور دوسروں کے لیے سلامتی چاہتا ہے تو یہ ایک نمبر کا یعنی ایک مسلمان کا گریڈ نمبر 1 ہو گیا. پھر اس سے اوپر والا گریڈ ہو گیا کہ اس کے عقائد ایسے ہو جائیں کہ دوسروں کی مطلب ہے کہ روحانی بھی سلامتی چاہتا ہو جسمانی بھی سلامتی چاہتا ہو. تو اب یہ اس طرح بڑھتا جائے گا آگے ہوتا چلا جائے گا. تو اس لحاظ سے مسلم کی ڈیفینیشن بھی بڑھتے ورنہ صرف یہ جو عربی کا کلمہ ہے لا الہ الا اللہ اس کو تو مسلم ویسے بھی نہیں ہے یعنی اس پہ تو منحصر نہیں ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کی زبان سے ان کے بیٹوں کے لیے فرمایا کہ ولا تموتن تم لوگ یعنی مسلمان اگر نہیں ہو تو یعنی مسلمان ہو کے مرنا. تو اب وہ مسلمان ہی تھے اور وہ اس وقت تو صاف ظاہر عبرانی سریانی زبان تھی تو وہ یہ کلمت ہو رہے. ایک اور مسئلہ ہے نا ہم نے چونکہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ دین نازل ہوا عربی میں وہ عربی تھے تو وہ ہم نے عربائزیشن کو ہی دین سمجھ لیا. ہم اب کسی اور چیز ہمارے عقل میں نہیں آتی یعنی ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ ہے حالانکہ ہمیں یہ سوچ نہیں آتی کہ اللہ کا جو لفظ ہے یہ عربی کا لفظ ہے. عربی 5,000 7,000 8,000 سال پرانی زبان ہے زیادہ سے زیادہ. اس سے پہلے تو جتنے انبیاء گزروں کی زبان عربی نہیں تھی بلکہ عربی موجود نہیں تھی. تو اس زمانے میں اللہ کو کیا کہتے ہوں گے؟ ضروری تو نہیں ہے کہ اللہ خود اللہ فرما رہا ہے کہ سارے اچھے نام اسی کے. ہم کہتے ہیں نہیں اللہ الہ یعنی الہ وہ ذات جس سے سارے مسئلے حل ہو جائیں اس کو ملا کے اللہ بنا ہے. اور یہ کافر بھی اللہ کہتے تھے. یہ تو نہیں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے بھی جو لوگ تھے عرب جو تھے وہ تو اللہ ہی کہتے تھے. اس طرح دوسری زبانوں میں اس کا دوسرا نام ہوگا. اس طرح اسلام کا نام اب عربی میں اسلام ہی ہوگا نا. کسی اور جگہ جائیں گے تو اس کو پیسفل لائف بھی کہہ سکتے ہیں کچھ اور بھی کہہ سکتے ہیں. اس لحاظ سے وہ ایک ہی طرز حیات ہے اور وہی مطلوب طرز حیات ہے وہی حق راستہ ہے انسانوں کو اسی پہ چلنا چاہیے. لیکن جب آپ بائی فورس وہی اصطلاحات وہی ٹرمینالوجی جو عربی لینگویج میں نازل ہوئی ہے وہ آپ انفورس کرنا چاہیں گے ساری دنیا اس پہ آ جائے پھر تھوڑا سا مسئلہ بن جاتا ہے نا. اسی لیے عربی میں تو اب دیکھیں نا یعنی اللہ کا ایک نظام ہے. دنیا کے اندر پانی وہ کرنا ہے تو گلیشیئرز بنائے شمال میں مثلا اسی سے پانی آتا ہے اور ساری دنیا سیراب ہوتی ہے. اب صاحب ذرا گلیشیئر جو گلگت بلتستان سے وہ پانی نکلتا ہے ان کی زبان میں اس پانی کو وہاں شروع میں آ رہا ہے تو وہ اپنی زبان میں اس کو اباسین کہہ لیں گے پھر آگے سندھو دریا کہہ لیں گے پھر آگے کوئی اس کا اور نام لوگ رکھ لیں گے. پانی کا بھی کا نام ہو سکتا ہے کوئی اس کو عربی میں الماء کہہ سکتا ہے واٹر کہہ سکتا ہے اس کی یعنی فارسی میں آب کہہ سکتے ہیں ابک کہہ سکتے ہیں پانی کہہ سکتے ہیں. مقصد یہ ہے کہ اس کی چیز کی اصلیت اپنی جگہ رہتی ہے لیکن بعض اوقات کہاں سے اوریجنیشن ہوتا ہے وہ اپنی لینگویج میں وہ چیز کہہ دیتے تو اس کو چھپا تو نہیں لگ جاتے کہ وہ اسی طرح چلنا چاہیے. اب وہ عربوں پر ایک آدمی پر جو قرآن اور ہدایت کا سر چشمہ نازل ہوا گلیشیئر وہاں سے وہ سیراب کرنے دنیا کو نکلا ہے تو وہ چیز تو وہی ہے. اب وہ اپنی لینگویج میں اگر دوسرا اس کو کہہ لے تو آپ کہتے ہیں کہ نہیں آپ اسی لینگویج میں کہنا چاہیے. تو یہ تھوڑا سا اس پہ سوچ کی ضرورت ہے. تو ہم اس بات پہ قائم ہیں کہ اسلام جو ہے وہ سلامتی ہے. اب وہ سلامتی کا جو اصول ہے وہ تو قرآن نے دے دیے ہیں اور باقی قوانین یعنی لکھ کے اس طرح نہیں دے گی اس طرح روٹی کھاؤ اس طرح صرف سلامتی کی باتیں اصول دے دیے کہ یہ سلامتی ہے. اس میں آپ پھر اپنے باہمی مشورے کے ساتھ اس نظام کو مختلف سماجوں میں باہمی مشورے سے جو بھی آپ وقتی طور پر قوانین بنائیں گے اگر وہ سلامتی کے اصول میں مبنی ہو تو اس کا نام اسلام ہوگا. اب اللہ تعالیٰ نے مثال کے طور پر عربوں کے لیے بتایا کہ 3 ٹائم جو ہے وہ ایک دوسرے کے ہاں مت جایا کرو پرائیویسی ٹائم ہے. وہ اس وقت کیلولہ بھی دوپہر کو کیا کرتے تھے تو ایک آیت ہے قرآن کی کہ دوپہر کے وقت کسی کے ہاں مت جاؤ یا ان کی تنہائی کے وقت میں پرائیویسی کے وقت میں نہ جاؤ صبح کو رات کے. یہ 3 ٹائم بتائے گئے. اب اگر کسی کلچر میں دوپہر کو لوگ نہیں سوتے ان کی پرائیویسی کا ٹائم صبح شروع ہوتے ہیں یعنی وہ سمجھیے کہ 10 بجے صبح اٹھتے ہیں اور پھر آفس جاتے ہیں اور 10 سے پہلے ان کا پرائیویسی کا ٹائم ہے. آپ 10 بجے نہ جائیں جو ان کا یا کہ آدمی کا ویکینڈ کا ٹائم ہے یا اس کا وہ رات کی ڈیوٹی ہے تو دن کو سوتا ہے تو وہ آپ اس حساب سے ایڈجسٹ کریں گے نا. یہ تو نہیں ہے کہ چونکہ قرآن میں یہ 3 ٹائم لکھے ہوئے ہیں اب اس 3 ٹائم میں وہ آدمی اویلیبل ہے آپ اس کو نہیں ملنے جا رہے بلکہ اس کے علاوہ ٹائم میں اس کا پرائیویٹ ٹائم ہے تو آپ کہتے ہیں نہیں مجھے تو قرآن نے یہ کہا تھا ان 3 ٹائم میں نہیں جانا. تو وہ تو قرآن ایک اصول آپ کو بتا دیتا ہے اور کہ دوسرے کے پرائیویٹ ٹائم میں مثلا نہیں جانا چاہیے. یہ سلامتی ہے اسی کا نام اسلام ہے اور اس کو صاف ظاہر اس کے راستے کئی ہو سکتے ہیں لیکن دین جو ہے وہ اسلام ہے
اور اسلام عربی کا لفظ تو آپ اس کو شانتی کے بھی کہہ لیں، ہیومنزم بھی کہہ لیں، انسانیت بھی، جو بھی آپ اس کو نام دینا چاہیں، تو وہ ہے جو اللہ کو یعنی اسلام کا دین پسند بھی ہے اور وہ حق ہے، اور وہ ساری دنیا اسی پہ آئے گی. آپ کس سے بھی پوچھ لیں وہ یہی چاہتے ہیں، انسان کی روح امن چاہتی ہے. یہ ہے بات.